बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, आज मैं आपके साथ जो बात शेयर करने जा रही हूँ या जो अमल शेयर करने जा रही हूँ वो बहुत इम्पोर्टेंट अमल है, क्योंकि खिदमत खल्क एक ऐसा अमल है जो इंसान की पर्सनैलिटी को निखारता है, इंसान को माशरे में मकबूलियत हासिल होती है। और सबसे बड़ी बात यह है कि यह अल्लाह पाक की तरफ से गॉड गिफ्टेड होता है, हर इंसान इस पर अमल नहीं कर सकता। आज हम मौजूद हैं बागोवाल कलां में और आपको एक ऐसी शख्सियत के किरदार के बारे में बताते हैं जिन्होंने अपने इलाके में वो अमल कर दिखाया है, खिदमत के जज्बे से सरशार होकर, इंसानियत के जज्बे से सरशार होकर वो अमल कर दिखाया है जो पूरे ज़िले में ना तो किसी सियासी ने किया है, ना किसी समाजी ने किया है, ना ही किसी बिजनेसमैन ने किया है और ना ही इलाके में मौजूद किसी लैंडलॉर्ड आदमी ने किया है। और इसमें सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन जो है वो चौधरी मोहम्मद आसिफ, चौधरी मोहम्मद सहेल मकसूद, चौधरी मोहम्मद माजिद, चौधरी मोहम्मद साजिद, चौधरी मोहम्मद सगीर और मोहम्मद इस्माइल जो पंजाब पुलिस में जो पंजाब पुलिस में तानियात हैं और ड्यूटीज़ अपनी जो है फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं। इसमें सबसे बड़ा अमल जो है वो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ कि बागोवाल कलां में पंजाब एमरजेंसी सर्विस 1122 का क़याम है। तो नाज़रीन इकराम, ये बहुत बड़ा अमल है। तो आइए हम इस नेकी के अमल के लिए आवाम से थोड़ी सी राय ले लेते हैं। आने वाले मुअज़्ज़ज़ मेहमान हैं इस पर जो आज इफ्तिताह है, और इफ्तिताह के मौके पर आने वाले मुअज़्ज़ज़ मेहमानों में हम उनसे पूछते हैं कि उनकी ज़ाती राय क्या है चौधरी आसिफ साहब और उनके भाइयों के बारे में। अस्सलाम वालेकुम जी। सर, सबसे पहले तो मैं खुश आमदीद कहती हूँ GM न्यूज़ की पूरी टीम की तरफ से कि आप चौधरी आसिफ साहब के जो हैं मेहमान हैं। आप मुझे ये बताइए कि जो अमल उन्होंने कर दिखाया है पूरे इलाके में अपने इलाका मकीनों के लिए, जी तो ये जो पहले किसी ने काम नहीं किया वो आसिफ साहब ने अपने वालिद मोहतरम की हदायत पर और उनके भाइयों ने इतना अच्छा काम किया है कि इसकी मिसाल ही नहीं है। और हम उनको सबको मुबारकबाद पेश करते हैं और खराज तहसीन पेश करते हैं। आसिफ साहब ने किया है, ये बहुत खुश आइंदा है, बल्कि बागोवाल कलां पूरे इलाके को ये कवर करता है। बिल्कुल ये पहले भी ऐसे सामाजिक कामों में बड़ा बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। अल शहरोज पेट्रोलियम के MD का ये जो कारनामा है उनके भाइयों का, उनके बारे में क्या राय है? जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी सर, आप अपनी ज़ाती राय का जो है ऐड करें इसमें कि आपकी क्या राय है कि कौन सा बड़ा अमल जो पूरे ज़िले में, पूरे पाकिस्तान में मेरे ख्याल में किसी और शख्सियत ने नहीं किया जो चौधरी आसिफ साहब और उनकी फैमिली ने किया, आप उसके बारे में क्या कहेंगे? देखिए जी, मैं तो यही कहूँगा कि जो बड़े बड़े सियासतदान ना कर सके वो इनका सियासत के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। बिल्कुल सही। तो इन्होंने वो काम कर दिए हैं। बिल्कुल। और इसके अलावा भी ये तो चलिए उनका फर्स्ता उन्होंने अपने इलाके के लोगों के लिए किया है, इसके अलावा भी उन्होंने इतने काम किए हैं कि जो किसी को पता ही नहीं। बिल्कुल सही। ठीक है, किसी की बेटी की शादी या कोई जनाज़गाह बनना है, कोई मसाजिद के लिए उन्होंने बहुत ज़्यादा काम किया माशाल्लाह से। तो मैं इनको अप्रिशिएट करता हूँ। अल्लाह पाक इनके रोज़गार में बरकत डाले जी और अल्लाह पाक इनको इसी तरह अच्छे काम करें। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन किराम, हम चौधरी शहरोज़ पेट्रोलियम के MD चौधरी आसिफ शरीफ साहब के साथ हैं और आपको जैसा कि मैं बता चुकी हूँ कि जो एक्टिवेशन है 1122 की और जिस तरह से इन्होंने खिदमत के जज्बे से सरशार होकर उसका आगाज़ किया है और इलाका मकीनों को मुस्तफ़ीद किया है, और इतना नेकी का बड़ा अमल जो डिस्ट्रिक्ट गुजरात में और मैं समझती हूँ कि पाकिस्तान के किसी कोने में भी कोई इंसान ना कर सका, वो चौधरी शरीफ साहब के ख़ानदान, उनके बेटों ने कर दिखाया। तो आइए ज़रा हम MD साहब से पूछते हैं कि चौधरी साहब के अंदर ये वलवला अंगेज़ी, इंसानियत की ये हिदमत किस तरह से आई? अस्सलाम वालेकुम जी। तो सब आप मुझे ये बताइए कि माशाल्लाह से वैसे तो आपके सामाजिक कामों की अगर बात की जाए तो माशाल्लाह से इलाके में आपका एक बहुत बड़ा नाम है। विदाउट सियासत, विदाउट किसी इंफॉर्मेशन आप माशाल्लाह से जो है खिदमत खल्क करते हैं। आप मुझे ये बताइए कि आपके अंदर ये वलवला अंगेज़ी और ये जज्बा कैसे पैदा हुआ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे इलाके में 2-3 हादसे हुए थे। जी जी। तो एम्बुलेंस जो है ना वो गुजरात में 1122 की सर्विस हमारे गुजरात शहर से आती है और हमारे कई इलाका है इसमें एम्बुलेंस जो प्राइवेट है वो भी नहीं थी। तो जो डेड बॉडी थी या इंजर्ड लोग होते थे उनको 2-3 घंटे रखना पड़ता था। तो फिर हमारे इलाके में कुछ अर्सा पहले 3 बच्चे डूब गए दरिया में। तो अगर यही सोचा कि अगर 1122 की सर्विस इधर मौजूद होती तो वो उधर रेस्क्यू कर लेते। इधर 4-5 किलोमीटर करीब ही है वो दरिया का किनारा जहाँ पे वो बच्चे डूबे थे, तो हो सकता है उन बच्चों की हम जान बचा सकते। तो ये इसी इंसानियत के जज्बे से बनाई है, सिक्का जारिया की है कि अगर
इस 1122 की सर्विस से एक जानी नुकसान जो जानी है ना अपना इंसानी जान जो है वो बच जाए, बेशक बेशक, तो हमारा मकसद पूरा हो जाएगा। ये सदका जारिया किया है और सिर्फ इसीलिए किया कि हम एक इंसानी जान बचा सकें, तो हमारा मकसद पूरा हो जाएगा। माशाल्लाह माशाल्लाह सर, ग्रेट सर। आप मुझे ये बताइए कि आपने 1122 को जो डोनेट किए हैं दोनों एम्बुलेंस, इसका क्राइटेरिया क्या होगा, उनके कितने लोग होंगे शामिल और आपके वॉलंटियर्स कितने होंगे? इसमें जो 1122 की जो बड़ी गाड़ी है ना उसमें 4 लोगों का हमला होगा, 2 होंगे 1122 की तरफ से, 2 हमारी तरफ से होंगे। माशाल्लाह सही। और हमारी तरफ से 2 जो होंगे वो उस वक्त तक होंगे जब तक उनके रिक्रूटमेंट जो है ना वो उन्होंने की हुई है, वो उनका हमला जो है वो ट्रेंड हो जाएगा, तो फिर वो हमारे जो 2 बंदे हैं वो वापस कर देंगे। एक गाड़ी जो है छोटी एम्बुलेंस है वो फॉरएवर हमारा बंदा रहेगा इसमें, उसका फ्यूल वगैरह भी हम पे करते हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह ग्रेट सर। आप मुझे ये बताइए, क्या आप आवाम को ये कंसल्ट करना चाहते हैं कि क्या आपको इंसानियत की खिदमत करने के लिए सियासत की ज़रूरत होती है, या विदाउट सियासी बैकग्राउंड जैसे कि माशाल्लाह से आप हैं और आप बेलौस खिदमत कर रहे हैं, आप लोगों को क्या मशवरा देंगे? इंसान को इंसानियत की खिदमत करने के लिए बस इंसान होने बहुत काफ़ी है। वेरी वेल डन सर, वेरी वेल डन सर, थैंक यू सो मच जी। तो नाज़रीन, ये थी चौधरी आसिफ शरीफ साहब की गुफ्तगू और बहुत अच्छी बात उन्होंने कही कि इंसानियत की खिदमत के लिए इंसान होना ही ज़रूरी है। अगर इंसान खुद इंसान नहीं है तो इंसानियत की खिदमत क्या करेगा? वालेकुम अस्सलाम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि अल्लाह ताला ने इन इलाकों को एक ईदी की शक्ल में एक ये खानदान दिया है जो रफ़ायामा के काम भी बहुत ज़्यादा करते हैं। और 1122 इतने अच्छी सर्विस है, इतनी अच्छी सर्विस इन्हें प्रोवाइड की है कि कोई और जो इलाके में ऐसी किसी लोगों के पास बहुत पैसे होंगे, लेकिन उनका जज्बा ऐसा है कि अल्लाह की रज़ा के लिए उन्हें एक ईदी के नाम के साथ अल्लाह ताला ने उन्हें ईदी की शक्ल में एक भागवत इलाकों को दिया कि लोगों की खिदमत कर सकें। जी। उन्होंने मेरे साथ मिलकर भी एक काम किया हुआ, अच्छा, जिसका तकरीबन 6 लाख रुपया खर्चा है। माशाल्लाह माशाल्लाह। और उसके बाद ये बहुत बड़ा मार्ग है उनका और इस इलाके के लिए बहुत बड़ा मार्ग है। हम लोग दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला और तौफीक दे उनको अच्छे कामों में इंशाअल्लाह। आपकी तहसीन है 1122 क्या है, इसके अलावा भी हमारे इलाके में जितनी कोई मस्जिद बनाता है, कोई जनाजा गाह बनाता है, कोई दरसगाह बनाता है, और सबसे पहले बल्कि इस तरह कह लें कि 1122 पे चलो ये तो अल्लाह पाक का खास करम है इन पे। इधर हमारे पिछले दिनों में इधर दरिया चिनाब में भी कुछ लोग डूब के फौत हुए थे, उनके लिए भी इन्होंने पूरा 1 महीना उधर लंगर भी, और वो जब तक लाशें नहीं मिली थी उस वक्त तक ये चैन से। बहुत अच्छा अमल है जी, इन्होंने आसफ और उसके भाइयों ने हाजी शरीफ साहब ने बहुत अच्छा इकदाम किया है। अल्लाह पाक ने और तौफीक दे, अल्लाह पाक इसका अजर भी दे। ਅੱਗੇ ਵੀ ਬੜੇ ਬੜੇ ਚੌਧਰੀ ਸਨ ਸਾਡੇ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਦੇ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਇਹ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਵੀਰ ਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਸਹੀ। ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਨੂੰ ਹੋਰ ਤੌਫੀਕ ਦੇ ਅੱਛੇ ਕੰਮ ਕਰਨ ਦੀ। ਤੇ ਬੜਾ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੇ ਇਲਾਕੇ 'ਚ ਇੱਕ ਬਿਹਤਰੀਨ ਨਿਜ਼ਾਮ ਆ ਰਿਹਾ। ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਨੂੰ ਹੋਰ जी। तो नाज़रीन, आप जानते हैं कि बागोवाल कलां में इतना बड़ा जो गॉड गिफ्टेड काम है, समाजी काम है, सोशल वर्किंग काम है, खिदमत खलक की बात करें तो अल शहरोज़ पेट्रोलियम के MD चौधरी आसिफ शरीफ साहब और उनके भाइयों ने चौधरी सुहेल जो हैं उन्होंने मिलकर जो है एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन किया है। तो हमारे साथ मौजूद हैं चौधरी सुहेल मकसूद साहब। आइए हम उनसे पूछते हैं कि उनके अंदर ये जज्बा जो है ये कैसे पैदा हुआ और किस तरह से उनके अंदर ये बात पैदा हुई कि खिदमत खलक करें। तो आइए नाज़रीन इकराम उनसे बात करते हैं। दे बिलोंग टू स्पेन, वो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं, और कब से उन्होंने अपनी सर्विसेज का आगाज़ किया, कैसे वो बाहर गए, किस तरह से उन्होंने अपने आप को जो है इतना ज़्यादा इंट्रोड्यूस करवाया समाजी काम में कि लोग उनको इंटरनेशनल फॉर्म पर भी याद करते हैं। तो आइए आपकी मुलाकात उनसे करवाते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे मिजाज हैं आपके? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक। सही सर, सबसे पहला मेरा आपसे सवाल ये है कि आप कब से फॉरेनर सतह पर मुकीम हैं और कब से आप जो हैं अपनी खिदमत अपने इलाके के लिए पेश कर रहे हैं? जी, मैं तकरीबन 23 ईयर से स्पेन में। ठीक है, खिदमत खलक है ये तो बिल्कुल पहले दिन से ही, जब से बाहर गया हूँ तब से है। तो मेरा वैसे भी ज़िंदगी को जो मेरे दोस्त वगैरह हैं, जो लोग मुझे जानते हैं, तो मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी इंजॉयमेंट ये है जब मैं किसी बंदे को काम। माशाल्लाह, वेरी ग्रेट सर। सर, आप मुझे ये बताइए कि एक होता है स्पेशल पैशन, जज्बा। पैशन वो होता है जो अल्लाह पाक की तरफ से इंसान के दिल में उतरता है।
آپ کے اندر یہ پیشن کیسے ڈیولپ ہوا؟ ویسے خاندانی ہے، میرے والد صاحب بھی ہمیشہ جو لوگ مسئلے مسائل میں ہوتے ہیں جن کو مالی ضرورت ہوتی ہے ان کی مدد کرتے ہیں، اور یہ اور بات ہے وہ کسی کو بتاتے نہیں، وہ بالکل بڑی خاموشی سے، جیسے ارشاد ہے کہ لینے والے اور دینے والے دونوں باتوں کو نہ پتہ ہو، تو اسی طرح ان سے انسپائر ہوں۔ ماشاءاللہ سے ماشاءاللہ۔ سر اگر بات کی جائے آپ کے اس لیول کی کہ آپ نے ماشاءاللہ سے کنٹریبیوشن کیا ہے اپنا مساجد میں، آپ نے اپنا کنٹریبیوشن کیا لوگوں کی شادیوں میں، تو یہ چیز میں سب سے زیادہ آپ کو سپورٹ کس نے کیا اور سب سے زیادہ انکریج کس نے کیا آپ کو؟ دیکھیں جی، پھر میں وہی بات کہوں گا کہ جو انکریج تو علاقے کے لوگ کرتے ہیں، جب آپ اچھا کام کریں تو وہ آپ کو حوصلہ افزائی کریں، آپ کو داد دیں، تو وہی انکریج ہوتا ہے اصلی تو یہ میں بتا رہا ہوں کہ میں نہیں کر رہا، یہ میرے والد محترم میری والدہ کر رہی ہے، اور پتہ نہیں آپ کو کیسے پتہ چل گیا، یہ تو ویری ویری سیکرٹ ہے، تو میڈیا کی ہر خبر پر نظر ہوتی، تو یہ میں تو کچھ بھی نہیں کر رہا، میں تو بس پردیش میں ہوتا ہوں، کبھی کبھار یہاں پر آتا ہوں۔ یہ جو سارے کام ہیں یہ میرے بڑے بھائی محمد صغیر بھائی، آصف، اسماعیل چھوٹا ہے، اور یہ جو شادیوں والی آپ نے بات کی اگر چالی پڑی ہے تو بتا دوں یہ میری والدہ محترمہ کرتی ہیں، اور یہ مجھے بھی نہیں پتا، اور میرے خیال میں جن کی وہ خدمت کرتی ہیں ان کو بھی نہیں پتا۔ ماشاءاللہ، ویری گریٹ سر، ویری گریٹ۔ اچھا سر، آپ کے علاقے میں تھوڑا ڈفرینٹ چینج آیا ہے، آپ لوگوں کے تعاون کے ساتھ آپ 1122 کا قیام پاکستان پنجاب ایمرجنسی سروسز کے لیے، تو آپ کیا کہنا چاہیں گے آج آپ کو اس کرائٹیریا پر جا کر، اس اسٹیج پر جا کر آپ کو کیسا فیل ہو رہا ہے؟ کیونکہ آپ نے ایک یونیک ورک کیا ہے، پورے علاقے سے ڈفرینٹ ورک کیا ہے، تو آپ کو کیسا فیل ہو رہا ہے؟ اس میں بہت زیادہ خوشی ہو رہی ہے ماشاءاللہ، صحیح، اور یہ خوشی کا کام ہے، اور یہ ایک پورے علاقے کے لیے فخر کا کام ہے، ماشاءاللہ، صحیح، اور میرے خیال میں اس کو بیان کرنا تھوڑا مشکل ہو جائے گا۔ بالکل صحیح، میں بہت خوش ہوں، اور میرے خیال میں سارا علاقہ بہت خوش ہے، بس صحیح۔ سہیل صاحب، لاسٹ میں میرا آپ سے یہ سوال ہے کہ آپ مجھے یہ بتائیے، آپ اپنے علاقے کے جتنے بھی بزنس مین ہیں، جتنے اوورسیز پاکستانی ہیں، آپ ان کو کیا مشورہ دینا چاہیں گے کہ وہ اپنا کس طرح سے اپنے آپ کو امپروو کر سکتے ہیں اور کس طرح سے علاقائی خدمات کر سکتے ہیں؟ میرے خیال میں جی جو بزنس مین ہیں اور جو اوورسیز ہیں وہ ماشاءاللہ مجھ سے بہت زیادہ ذہین اور سمجھدار ہیں، یہ ان کو میرے سے بہتر پتہ ہے کہ انہوں نے کیا کرنا ہے، لیکن یہ اور بات ہے کہ وہ ابھی تک خاموش ہیں اور کسی انتظار میں ہیں، تو پھر بھی اگر آپ کہتی ہیں تو میں مشورہ دے دیتا ہوں کہ دیکھنا چاہیے جو ہمارے علاقے میں، ہمارے محلے میں، ہمارے خاندان میں جو مسائل ہیں اور جن چیز کی ضروریات ہیں۔ ناظرین کرام، جس طرح سے ہم ڈسکس کر رہے تھے ایک بہت بڑے بات کو، ایک بہت بڑے اعزاز کو جو علاقہ مکین لوگوں کے لیے چودھری آصف شریف صاحب اور ان کی فیملی نے، ان کے بھائیوں نے ڈسٹریبیوٹ کیا ہے اور کنٹریبیوشن کیا ہے جی، اور بہت بڑا عمل ہے۔ اسی عمل پر ڈسکس کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں چودھری محمد اسماعیل صاحب، جو سب سے چھوٹے ہیں، چودھری آصف شریف کے بھائی ہیں اور سب سے چھوٹے ہیں بھائیوں میں، اور پنجاب پولیس میں اپنی خدمات پیش کر رہے ہیں، اور ان کے ساتھ موجود ہیں ان کے کزن چودھری وحید قمر صاحب، اور ان کے ساتھ ہی موجود ہیں ان کے بڑے ڈیپ فرینڈ عثمان شادیوال صاحب، اور ان سے ہم ان کی رائے لیتے ہیں جی۔ انہوں نے جو ورک کیا ہے، جو کام کیا ہے، میں سمجھتی ہوں کہ بہت بڑے اعزاز کی بات ہے کہ علاقے میں ایک ایسا ڈونیٹ کرنا جو علاقہ مکین لوگوں کے لیے، صرف ایک علاقے یا ایک کمیونٹی کے لیے نہیں، اوورآل تمام کمیونٹی کو مستفید کرنے کا جو عمل ہے، یہ انہوں نے کہاں سے سیکھا، کیسے انہوں نے اس کا پلان کیا، اس پر ڈسکس کرتے ہیں۔ آئیے ہمارے ساتھ۔ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام، بہت شکریہ جی آپ کو۔ جی چودھری صاحب، سب سے پہلا میرا آپ کے ساتھ سوال یہ ہے کہ آپ کا یہ جو اتنا بڑا آپ کے خاندان کا کنٹریبیوشن ہے، چودھری شریف صاحب کا، ان کے بیٹوں کا، آپ کا، ماشاءاللہ سے آپ نے اس کو کس طرح سے پلان کیا؟ کیسے آپ کے دل میں یہ خیال آیا کہ آپ کو یہ خدمت خلق کے لیے کرنا چاہیے؟ جی اس طرح ہے کہ یہ عوام کی خدمت کے جذبے سے ہم نے سارا کام کیا اور اللہ پاک کی رضا کے لیے کیا، ماشاءاللہ، بے شک، یہ بات ہے۔ اور ہمارے علاقے میں جو بھی ڈیزاسٹر ہوتے ہیں اس کے لیے کوئی بھی ریسکیو کرنے کے لیے ادھر سہولت نہیں تھی، صحیح، تو اس کی پیش نظر ہمارے خاندان والوں نے بیٹھ کے والد صاحب کی سربراہی میں بھائیوں نے مشورہ کیا، ماشاءاللہ، صحیح، تو اس میں یہ ڈیسائیڈ ہوا کہ آپ اپنی سطح پہ کوئی ایسی نہ ریسکیو کی بنا لیں سروس۔ وہ پہلے ہم نے انیشیٹو طور پہ بنائی 2 گاڑیاں،
تو اس کو فنکشنل بھی کروایا، لیکن بعد میں ہم نے اس کے اوپر ورک کیا تھوڑا سا، تو ورک کرنے کے بعد ہم اس نتیجے پر پہنچے کہ ریسکیو 1122 پنجاب ایمرجنسی سروس کے ساتھ ہمارا الحاق اس طرح علاقے کا ہو گیا کہ اعلیٰ سطح پہ جو افسران ہیں ان کے ساتھ میٹنگز ہوئیں، اور پرائیویٹ طور پہ ہم نے سارا جو ایکسپینڈیچر ہے اس کو افورڈ کرنا تھا بیئر کیا، اور الحمدللہ بڑے اچھے طریقے سے اس کو مینیج ہو گیا۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ سے جیسے آپ کو کیا لگتا ہے کہ آپ کے خاندان کے اندر یہ ولوہ انگیزی یا میں یہ کہوں کہ خدمت خلق کا یہ جو جذبہ ہے، یہ پیشن ہے، یہ کس طرح سے پیدا ہوا، اور آپ کے تمام بھائیوں میں سے کون ایسا اسپیشل ہے جو واقعی چاہتا تھا کہ مطلب ایسا ورک ہو کہ علاقہ مستفید ہو؟ ایسا ہے کہ یہ جو چاہنے والی بات ہے نا، یہ تو سب کے چاہنے سے ہوتا ہے نا، کسی ایک کے چاہنے سے کچھ بھی نہیں ہوتا۔ بالکل صحیح، بالکل صحیح۔ تو ہمارے خاندان میں جو بھی بات ہوتی ہے وہ والد صاحب کے ساتھ مشورے کے ساتھ ہوتی ہے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، صحیح۔ ہمارے والد محترم چودھری محمد شریف صاحب جو بھی ہدایت دیں وہی فائنل ہوتی ہے، ماشاءاللہ، اور مشاورت جو ہے وہ ایک بندے کی نہیں ہوتی، سب کی مشترکہ ہوتی ہے۔ بالکل صحیح۔ تو اسی طرح یہ سب کا مشترکہ فیصلہ تھا۔ بالکل، ماشاءاللہ سے ماشاءاللہ سے۔ سر، آپ کی اس ٹوٹل پروگرامز میں کتنی لاگت آئی ہے اور کیا کیا پروسیس کرنا پڑا ہے آپ کو؟ جی، اس طرح ہے کہ میں تو اکاؤنٹیبلٹی نہیں اس میں کی کوئی، اور یہ میں بتانے سے قاصر ہوں، کیونکہ اس میں جو بھی ہیوج ایکسپینڈیچر آئے ہیں اس کے اوپر بے دریغ خرچ کیا گیا ہے۔ یہ نہیں سوچا کہ یہ مینس کے اتنے پیسے اب ہم نے اس میں کوئی کمی بیشی کی۔ ہاں، یہ جو دین اسلام کے مطابق ہوتا ہے طے کر کے ایک طریقے سے وہ تو کیا ہے، لیکن یہ نہیں کیا کہ اب لاسٹ پہ نا ایک چیز آ گئی کہ وائرلیس سسٹم کا نا، تو یہ پہلے نہیں تھا، یہ لاسٹ ڈے میں ہوا، سیکنڈ لاسٹ ڈے، کل کی بات ہے۔ تو ہم نے فوری طور پہ فیصل آباد سے وہ کیری کروایا، لاہور سے پہلے ریٹس لیے، تو ادھر سے پھر ایک دو سائڈ سے، تو فیصل آباد سے ہمیں بہت بہترین جو ہے نا وہ مل گیا اس کا، تو ہم نے اس کو بھی فنکشنل کروایا اور گاڑی میں بیس لگوایا، اور اس کے بعد آفس میں وہ مائنڈ میں ضرور تھا، لیکن لیٹ ہو گیا اس کا بتانے میں، آفیشیل جو ہوتا ہے سسٹم، تو ماشاءاللہ سے وہ بھی ہم نے فنکشن کروایا۔ تو اس طرح یہ جو ہے یہ ہم نے کوئی نہیں دیکھا کہ ہاں، یہ صرف میں نے وہ دوبارہ بات کر رہا ہوں کہ یہ کیا ہے کہ کوشش کریں کہ کوئی بھی ایکسپینڈیچر جو ہے وہ جو شیطان کا کام ہے نا، شیطان کے دوست کا کام، فضول خرچی نہیں کی، ہاں، لیکن جب کرنے کا آیا تو پھر اس کو بے دریغ کی۔ ماشاءاللہ، ویری گڈ۔ جی چودھری صاحب، آپ سے میرا یہ سوال ہے وحید صاحب کہ آپ نے ماشاءاللہ سے دیکھا ہے کہ کس طرح سے 1122 کا علاقے میں جو قیام ہے وہ کیسا ہے، آپ ایز اے اوورسیز پاکستانی آپ کیسے سوچتے ہیں اس عمل کو، اور آپ کو کیسا لگتا ہے کہ علاقے میں یہ جو عمل ہوا ہے، یہ جو ورک ہوا ہے، یہ جو ورتھ دی گئی ہے، یہ آپ اس کو کس نظریے سے دیکھتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلی بات یہ کہ جو عمل ہوا ہے وہ بہت اچھا ہوا ماشاءاللہ، اور میں دعا بھی کرتا ہوں کہ ایسا جذبہ ہر ایک انسان کو ہونا چاہیے۔ ویسے تو حدیث مبارک پڑھی ہے کہ کھانا کھانے سے پہلے 40 گھر اپنے ہمسایوں سے پوچھ کر کھانا چاہیے۔ اگر ہر انسان یہ عمل اختیار کرے تو میرے حساب سے علاقے میں غربت ختم ہو سکتی ہے۔ جس طرح کہ انہوں نے کام کیا ہے، آئی تھنک یہ بہت پہلے سے ہی شروع ہو جانا چاہیے، لوگوں میں بھی اور گورنمنٹ سطح تک بھی۔ جہاں تک علاقے کا سوال ہے، اس علاقے کی بہت سخت ضرورت ہے اس چیز کی۔ یہاں پہ جتنے حادثات وغیرہ ہو رہے ہیں ان کے لیے بہت سخت ضروری بن چکی تھی، جیسا کہ پہلے افتتاحی تقریب میں 1122 کے آفیسر نے کہا ہے کہ ٹائم جو ہے وہ ایکسیڈنٹ والے کے پاس نہیں ہوتا، ایکسیڈنٹ جو ہے جب ہو جاتا ہے تو اس کے لیے بہت سخت ضرورت تھی۔ الحمدللہ بہت اچھا عمل ہوا ہے، اللہ پاک ان کو اس کا جزا دے اس چیز کی، اور سب کو ایسا جذبہ دے تاکہ یہ عمل اور بڑھے۔ ماشاءاللہ سے بہت اچھا آنسر کیا سر آپ نے۔ جی اسماعیل صاحب، آپ مجھے یہ بتائیے کہ آپ کی جو 1122 کی گاڑی ہے اس میں کون کون سی اکوپمنٹ جو ہے وہ موجود ہیں؟ جی ایسا ہے کہ جو انٹرنیشنل لیول پہ اکوپمنٹ ہونی چاہیے وہ تمام ہمہ وقت اس کو میسر کی گئی ہیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ اور اس میں جو بیسک قابل ذکر ہیں وہ ہے کہ پیشنٹ مانیٹر، وہ عام ایمبولینس جو سڑکوں میں دوڑ رہی ہے اس میں نہیں ہے۔ وائرلیس سسٹم بعض بلکہ عموماً نہیں ہوتا، تو یہ ہمارے علاقے کے لیے اعزاز کی بات ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بڑے اعزاز کی بات۔ اور اس کے علاوہ بی پی آپریٹرس مینول، بی پی آپریٹرس ڈیجیٹل، اس کے علاوہ جو ایک اعلیٰ لیول پہ اسٹریچر ہوتا ہے وہ ہے،
اس کے علاوہ آکسیجن کے سلنڈر ہیں ماشاءاللہ. آکسیجن کے سلنڈرز جو ہیں وہ بگ جو ہے نا وہ بڑے چھوٹے سلنڈر نہیں ہیں کہ مطلب وینٹیلیٹر کے طور پر بھی یوز ہو سکتا ہے. صحیح ماشاءاللہ. اس کے علاوہ جو اگر ان کیس کوئی فائر ہو جاتی ہے گاڑی کے اندر، کوئی آگ لگ جاتی ہے تو اس کے لیے ایک سلنڈر ہے، وہ اسی وقت ایک آگے ڈرائیور سیٹ میں ہے، ایک پیچھے ہے. ٹھیک ہے، وہ دو ہیں علیحدہ سے. اس کے علاوہ ادویات ہیں، میڈیکل اکوپمنٹ میں پھر چھوٹی چھوٹی چیزیں آ جاتی ہیں جو ضروری ہیں، جو بالکل صحیح. تو یہ بہت زیادہ جو ہے نا چیزیں اس میں ہیں چھوٹی چھوٹی ملا کے، تو اس طرح یہ ماشاءاللہ سے. تھینک یو سو مچ جی. جی تو ناظرین، جس طرح سے ہم بات کر رہے تھے، یہ بہت بڑا جذبہ ہے، بہت بڑا عمل ہے، بہت بڑا ورک ہے کہ علاقہ باغ وال کلاں میں 1122 کا قیام ایمرجنسی سروس پنجاب لیول کی جو ہے وہ ہمارے اس علاقے میں موجود ہے. اور ماشاءاللہ سے اس کا سارا سہرا جو ہے وہ چودھری شریف خاندان کو جاتا ہے اور ان کے بیٹوں کو جاتا ہے. ماشاءاللہ سے انہوں نے علاقے میں بہت بڑا ڈسٹریبیوٹ کیا ہے، بہت عزم کے ساتھ انہوں نے ایک ڈیٹرمینیشن جو ہے وہ کمپلیٹ کیا ہے، اور ان کی جو یہ عزم تھا، جو پیشن تھا، اس کو انہوں نے لوگوں میں امپروومنٹ کر کے دکھا دیا کہ یہ عمل اس طرح سے ہو سکتا ہے. آصف صاحب کی اگر بات کروں تو انہوں نے کہا کہ انسان ہو تو انسانیت کی خدمت کرتا ہے، بہت بڑی بات انہوں نے کی. اسی طرح سے اگر سہیل صاحب کی بات کریں تو سہیل صاحب نے اپنا نظریہ پیش کیا کہ اگر تمام لوگ مل کر سماجی ورک میں کنٹریبیوشن کریں تو ہمارے علاقے میں بہت بڑا چینج آ سکتا ہے. اور اسی طرح اسماعیل صاحب کی گفتگو آپ نے سنی اور بہت اچھے سے انہوں نے بتایا کہ انٹرنیشنل لیول کی جو ہے ہر چیز موجود ہے اس میں. بہت اچھا بی پی اپریٹس ہے، بیڈ جو ہے بالکل اچھے لیول کا ہے، اور آکسیجن سلنڈر جو ہیں وہ ایسے ہیں جو وینٹیلیٹر کے طور پر بھی استعمال ہو سکتے ہیں، اور پیشنٹ کو مکمل طور پر سیکیورنس جو ہے اس میں مل سکتی ہے. انشاءاللہ میری اور آپ کی ملاقات ہوگی پھر کسی نئے پروگرام میں. تب تک کے لیے اجازت چاہتی ہوں. اللہ حافظ.